کس قافلے کا استقبال کرنا ہے، اللہ کی راہ میں قربانیاں پیش کر کے اہل حرم اس طرح واپس آ رہے ہیں کہ ان کے سہاگ اجڑ چکے ہیں، گودیں بچوں سے خالی ہو گئی ہیں اور مردوں میں تنہا عابد بیمار رہ گئے ہیں، مگر حق اور صداقت کا پرچم بلند ہے، اسلام کے ذرعی اصولوں کو ایک نئی زندگی مل گئی ہے۔ ہاں رونے والوں، اب صبح کے چھٹتے ہوئے دھدلکے میں دور سے کچھ سیاہ پرچم نظر آ رہے ہیں جو یہ اعلان کر رہے ہیں کہ یہ قافلہ ان ستم رسیدہ سیدانیوں کا ہے جنہوں نے کربلا میں اپنے وارثوں اور گود کے پالوں کو قربان کر دیا، جن کے بازوؤں پر اب بھی نیل کے نشان ہیں، جن کی پشت ابھی بھی تازیانوں سے زخمی ہے، اور ان سیاہ نشانیوں کے ساتھ ایک جھکا ہوا علم نظر آ رہا ہے۔ یہ علم عباس علمدار کا ہے جو سکینہ کی پیاس یاد دلاتا ہے، یہی وجہ ہے کہ علم کے ساتھ ہمیشہ ایک ننھا سا مشکیزہ نظر آتا ہے۔ جب یہ جھکا ہوا علم خیمے میں آیا تھا تو سکینہ کے منہ سے چیخ نکل گئی تھی، ہائے میرے چچا۔ وفادار بھائی عباس نے اپنی زندگی میں کبھی بھی حسین کا ساتھ نہیں چھوڑا تھا، تو مرنے کے بعد کیسے چھوڑ دیتے، اسی لیے علم کے ساتھ ساتھ حسین کی سواری بھی ہے۔ یہ اس ذوالجناح کی یادگار ہے جس نے اپنے آقا کے ساتھ اتنے زخم کھائے تھے کہ آج بھی چادر پر پڑی ہوئی سرخ چھینٹیں ان زخموں کی یاد تازہ کرتی ہیں۔ یہ بھی اپنے آقا کے ساتھ پیاسا رہا، ہاں یہی وہ رہبر ہے جس نے اہل حرم کو اپنے آقا کی خبر شہادت سنائی تھی، گویا اپنی زبان بے زبانی میں کہہ رہا تھا کہ میرے آقا مجھ سے جدا ہو گئے، میری زین خالی ہو گئی۔ عباس کے علم اور حسین کی سواری کے بعد اب اپنی شہزادیوں کی شبیہ ہماری کا اپنے آنسوؤں سے استقبال کیجئے۔ یہ بیبیاں بڑے دکھ جھیل کر آ رہی ہیں، آج آپ کو ان بیبیوں کو ان کے وارثوں کا اور ان کے گود کے پالوں کا پرسہ دینا ہے۔ یہ سیاہ اماریاں جناب زینب اور جناب ام کلثوم کی ہیں، حسین کی وہ بہنیں جنہوں نے کربلا میں 72 داغ اٹھائے ہیں، مگر آج یزیدیت کی بنیادیں مسمار کر کے آ رہی ہیں، حق اور صداقت کا پرچم بلند کر کے آ رہی ہیں، کوفہ و شام کی منزلیں سر کر کے آ رہی ہیں، ان کے بازوؤں پر آج بھی نیل کے نشان ابھرے ہوئے ہیں، مگر مقصد حسین کے لیے انہوں نے سب کچھ برداشت کر لیا تھا۔ ہاں البتہ جب مدینے پہنچی ہوں گی تو آنسوؤں کے باندھ ضرور ٹوٹ گئے ہوں گے اور ماں کی قبر سے لپٹ کر فریاد کی ہوگی، اماں آپ کی بیٹیاں بڑے دکھ جھیل کر آ رہی ہیں، اگر نامحرموں کا مجمع نہ ہوتا تو آپ کو اپنی پشت دکھاتی جن پر تازیانوں کے نشان ابھرے ہوئے ہیں۔
زینب و ام کلثوم کی اماری کے پیچھے اب بانو دلگیر کی اماری آ رہی ہے، یہ بھی اپنے آقا پر اپنے سارے لال قربان کر کے آ رہی ہے۔ بی بی ہم آپ کو کڑیل جوان علی اکبر کا پرسا دیں یا ننی سی جان علی اصغر کا پرسا پیش کریں؟ ابھی تو آپ کے گود کی گرمی بھی ختم نہ ہوئی ہوگی، آپ تو اب بھی اپنے ششماہے کی یاد میں راتوں کو چوک پڑتی ہوں گی۔ ہم سوگواروں کا پرسا قبول کیجئے بی بی، آئے آپ کے دل پر کتنے زخم لگے ہیں، زندان شام کی تاریکیوں میں سونے والی ننی سکینہ کا صدمہ آپ نے کیسے برداشت کیا ہوگا بی بی؟ بانو دلگیر کی سواری کے بعد یہ اس معظمہ کی ہماری ہے جس نے سید عالم کے ساتھ چکی پیس پیس کر حسین کو پالا تھا۔ یہ ہر منزل مسائل میں اہل بیت کے ساتھ ہی رہی اور سب کا داغ اپنے دل پر اٹھاتی رہی، لیکن جب اپنی شہزادی فاطمہ کی قبر پر پہنچی ہوں گی تو ضرور فریاد کی ہوگی کہ شہزادی میں آپ کے لال حسین کو کربلا میں کھو کر آ رہی ہوں۔ فرزا کی اس اماری کے ساتھ ششماہ اکبر کا خالی جھولا اور لٹا ہوا سامان بھی نظر آ رہا ہے۔ میں ہاتھ جوڑ کر شہزادی رباب سے عرض کروں گا کہ بی بی آپ اپنے اصغر کے خالی جھولے کی طرف نہ دیکھیے گا، کیونکہ اس میں خون بھرا کرتا، گلے کی ہسلیاں، چھوٹے چھوٹے کڑے اور ننا سا تعویذ نظر آ رہا ہے۔ ہاں رونے والوں، اماریاں نکل چکی، عباس کا عالم اور زلجنہ آگے بڑھ چکا ہے، ششماہ اصغر کا خالی جھولا گزر چکا ہے، مگر یہ قافلہ بڑھتے بڑھتے رک کیوں گیا؟ قافلے والوں کو اب کس کا انتظار ہے؟ اور یہ بیویوں کے رونے کی آواز پھر کیوں بلند ہونے لگی؟ عباس کے علم پر ایک دم سے اداسی کیوں چھا گئی؟ رباب کے دل میں پھر ایک بھوک سی کیوں اٹھی ہے؟ تو یہی جواب ملے گا کہ اس قافلے میں حسین کی سب سے چہیتی سکینہ نہیں ہے، وہ سکینہ جسے مدینے جانے کی سب سے زیادہ آرزو تھی۔ ہائے اس بچی کی تمنا پوری نہ ہو سکی، اور اپنے بابا کو یاد کرتے کرتے شام کے قید خانے میں ابدی نیند سو گئی ہے۔ ہاں ماتم داروں، یہ حسین کی اسی صحیح کی بیٹی کتیبہ کی قبر کی شبی ہے۔ ہر طرف سناٹا اور تاریکی، تم اس سناٹے میں تنہا کیسے رہو گی بی بی؟ اٹھو، قافلہ مدینے جا رہا ہے، تمہاری بیمار بہن سبرا تمہارا انتظار کر رہی ہوگی۔ اب سفر میں تمہیں کوئی تاکیا میں نہ لگائے گا، کوئی تم کو تماشے نہ مارے گا، تمہارے کانوں کی بالیاں کوئی نہ چھینے گا۔ بی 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 سکینہ، ہم سوگواروں کا سلام قبول کیجیے۔ ماتم حسین۔
حسین